میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں. یہ ایک حرف کیمیا, یہ ایک حرف کیمیا, ہر ایک مرض کی ہے دوا, یہی ہے نسخہ شفا. دعا کرو دوا کرو, علی علی کہا کرو. علی ہے قلب, جا علی زباں علی بیا علی ہزار داستان علی, کہا کرو سنا کرو علی علی کہا کرو. نہ دل کی آنکھ گور ہو, نہ دل میں کوئی چور ہو, گلی گلی شور ہو, مرا کرو جیا کرو علی علی کہا کرو. بھائی زمانہ جس سے زیر ہے, یہی تو وہ دلیر ہے, یہی خدا کا شیر ہے, کسی سے مت ڈرا کرو علی علی کہا کرو. مشکلیں جو درمیان, جو بند راہ ہو اما, کہیں بھی ہو یہاں وہاں, یہ نام لے لیا کرو علی علی. علی کے بادہ خوار ہو, علی کے جان اثار ہو, تبھی وفا شیار, تبھی وفا شیار ہو. جو موج میں بہا کرو علی علی کہا کرو. ولی ہے یہ امام ہے, اب اس میں کیا کلام ہے, علی خدا کا نام ہے, یہ بندگی کیا کرو علی علی کہا کرو. یہی تو دین حق ہے بس, جو سانس کی رمق ہے بس, یہ ایک ہی سبق ہے بس, ہمیشہ خوش رہا کرو علی علی.